अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुसलमान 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 पता नहीं क्या हो गया मुसलमानों को। दूसरों की तालीम ली है जिसकी वजह से वो ख़ुद भी बर्बाद कर रहे हैं और इस्लाम का नाम भी ख़राब कर रहे हैं। वो सुना है आपने, वो इसके बारे में लाहौर में और इस्लामाबाद में कंसर्ट करवा रहे हैं। डांसिंग पार्टी है लड़कियों यानी कपल के लिए। कपल वो नहीं, मियाँ बीवी, कोई भी कपल का मतलब ये है कि लड़का और लड़की आ जाए साथ में, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड आ जाए, उसकी टिकट कम होगी। अगर सिंगल कोई आएगा मिसाल के तौर पर, अल्लाह ना करे मेरे जैसा या आपके जैसा, तो उसकी टिकट थोड़ी ज़रा महंगी होगी। अच्छा, महंगी हो भी जाए, उसने तो अंदर आके क्या करना है? अगर सिंगल लड़का जाएगा तो सिंगल लड़की भी जाएगी। मुझे इस चीज़ पे शर्म आती है कि यार वो मुसलमान है। मुझे अफसोस ज़्यादा यहूदियों पे नहीं होता, ज़्यादा अफसोस तो मुझे इन पे हो रहा है कि ये फ़लस्तीन का नाम लेके और डांसिंग पार्टी यानी हराम के ज़रिए हलाल है कोई चीज़ करना चाहते हैं। यही चीज़ें तो इनमें थी, क्या बोलते हैं, यहूदियों में थी। ये तो मिलती जुलती चीज़ें हैं। क्या आप इसके बारे में बोलेंगे? मेरा तो बस दिमाग ही बस वो हो रहा है। इसके बारे में क्या बोला जा सकता है? हम जो है वो बेहैसियत कौम जो है वो समझते हैं कि फ़लस्तीन का जो मसला है वो सिर्फ फ़लस्तीनियों का ही मसला है। हमास का जो मसला है कौम का मसला है, मुल्क का मसला है, कौम का मसला, गज़ा का जो मसला है वो गज़ा वालों का ही मसला है। या फिर कुछ तो लोग समझते हैं कि जो फ़लस्तीन का मसला है क्योंकि वो अरब हैं और ये मसला जो है अरबियों का है, अजमियों का नहीं है। तो हाँ, ये भी सुना जाता है यार अरब वो हो गए, बेशरम हो गए, ये हो गए, वो हो गए। अरब पे जो है बेशरम हो गए, तो आप लोग कौन से जो है वो शर्म वाले हो? एक जैसे ही हैं दोनों। तो ये मसला जो है सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है। अगर इस लिहाज से देखा जाए तो ये मसला तो अब जो है वो इंसानियत का मसला बन गया है। जो मगरिब के जो लोग हैं गरब में, वो इंसानियत हुर्रियत या इंसानियत, औरत को हुकूक दो, इंसानों को हुकूक दो। तो यहाँ भी उनको क्या हुकूक नज़र नहीं आते? जहाँ पे जो बच्चों को मारा जा रहा है, ह्यूमन राइट्स वाले पता नहीं कौन से, हाँ ये बच्चों को जो है हॉस्पिटल तबाह किए जा रहे हैं, तो वहाँ पे क्या इंसानियत का हुकूक नहीं है? तो ये अल्लाह के नबी का जो फरमान है कि अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, के जो कुफ़ार हैं वो एक ही मिल्लत है। अब ईरान जो है वो शिया, गासिब, काफिर और फासिक लोग जो है वो फ़लस्तीन के इसराइल के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, लेकिन अंदर से ये कहेंगे इनकी असेंबली में यहूदियों की सीट बहुत है, स्पेशल एक 10, 15, 20 होंगी, सुन्नी की एक सीट भी नहीं है। इसराइल के बाद सबसे ज़्यादा यहूदी जो हैं वो ईरान में है। तो आप ईरानियों ने क्या कोई किया है जो वहाँ पे जो बसने वाले यहूदियों के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लिया है? तो ये जो मिल्लत है, जो कुफर है, कुफ़ार जो है, ये एक मिल्लत है, तक़सीम नहीं है इनके ऊपर से ज़ाहिर जो करते हैं। अब जो है वो अमेरिका भी इनके साथ होंगे, जो इंसानियत और हुकूक के बड़े जो है वो अपने आप को इंसानी हुकूक का अलमदार समझते हैं। और फ्रांस देखने हर ये सारे कुफार मुल्क के साथ मिल गए, सब इसराइल के साथ हैं। अब वो जब मिलते जा रहे हैं एक दूसरे के साथ, तो हम बेहैसियत मुसलमान कौम जो है हम किधर हैं? क्या हम भी जो है वो अपनी मुसलमान हुकूमत को जमा करके क्या इनके ख़िलाफ़ लड़ नहीं सकते? रियाज़ में, सऊदी अरब में रियाज़ में देख ले, मौसम रियाज़ शुरू होने वाला है। वहाँ पे बग़ैरतों का जो है मजमा जमा किया जा रहा है, खबीसों का। और अरब होने के नाते अपने अरब अखवान का जो है कोई इल्म नहीं है उनके, क्या उनपे गुजर रहा है, क्या उनपे। तो ये वहाँ पे वो हो रहा है, मौसम रियाज़ हो रहा है, और यहाँ पे जो है इस्लामाबाद, लाहौर में ये बग़ैरती शुरू हो रही है। तो और कहा जा रहा है, जब उन्होंने लोगों ने एहतजाज किया तो उन्होंने ये कह दिया कि हम जिसमें से कोई फ़ंड आएगा तो वो फ़लस्तीन को देंगे। क्या फ़लस्तीन के लिए बग़ैरती वाला फ़ंड ही रह गया था? अच्छा, उसी में से देंगे? हाँ, तो फ़लस्तीन के लिए फ़ंड की ज़रूरत नहीं है भाई, फ़लस्तीन के लिए फ़ंड की ज़रूरत नहीं है। एक वो बंदे ने मुझे बता रहा था कि वो फ़लस्तीन से एक भाई ने जो है वो एक भाई से रब्ता किया कि हम आपको अपना कोई बैंक अकाउंट दें, हम आपको जो है कुछ अमाउंट भेजते हैं। तो उसने कहा कि मुझे इस अमाउंट से क्या मिलेगा? जब मुझे कब्र में डाल दिया जाएगा तो ये अमाउंट मेरे लिए क्या करेगी? सही। तो ये पैसा हाँ एक किस्म की जो है वो मदद है उनके लिए, लेकिन असल मदद जो है वो उनको बचाना है, उनके जुल्म से निकालना है। और वो उसी वक्त हो सकता है जब हम सब जो है मुसलमान जोड़ के जो है वो इत्तेहाद करके और मुसलमान हुक्मरानों को जो है वो कुछ उनको नसीहत करें और कुछ उनको वाज़ करें और कुछ उनको समझाएं कि आप ही कर सकते हैं जो कुछ करना है। क्योंकि हम भी जो है वो आवाम भी जो है वो जिहाद के लिए नहीं कर सकती जब तक उनके ऊपर जो है वली अम्र ना हो। सही। तो लेकिन मुसलमान कौम किधर क्या लीडरों को या अपने उमरा को गैरत दिलाए कि वो खुद ही बगैरत बने हुए हैं, जब ऐसे फंक्शन कर रहे हैं जो बगैरती का माहौल पैदा कर रहे हैं।
تو اللہ کے نبی کا حدیث ہے کہ مسلمان جو ہے وہ ایک دیوار کی مانند ہے یا ایک جسم کی مانند ہے. جب ایک جسم میں آپ کو سر میں درد ہوگا تو آپ کا پاؤں بھی بے چین ہوتا ہے. تو آپ کیا ہم جو ہے وہ آج بحیثیت قوم یا بحیثیت ایک جسم ہیں؟ ہم سب مسلمان نہیں ہیں. غزہ میں کیا ہو رہا ہے, ہم جو ہے کہاں پہ جو ہے ہمیں کدھر دکھ ہو رہا ہے یا کدھر تکلیف ہو رہی ہے؟ نہیں تکلیف ہو رہی. حدیث میں آتا ہے کہ اپنے جو ہے وہ جار اپنے رشتہ دار کو جو ہے وہ کھانا زیادہ بناؤ, اس میں شوربہ دار ڈالو, اپنے رشتہ دار کو شوربہ دے دیا کرو. تو یہ جو ہے حث اور ترغیب دی ہے شریعت نے اپنے جار اور اپنے رشتہ دار کے لیے. تو ہمارے رشتہ دار جو قتل ہو رہے ہیں وہ کہہ نہیں ہیں وہ قتل ہو رہے ہیں, وہ تو دوسرے نمبر ہے جو قتل ہو رہے ہیں. تو ان کے بارے میں جو ہے ہم کیا کر رہے ہیں, ہمیں سوچنا چاہیے. اور ہمیں اپنی نئی نسل کو, جو ہمارے نئی نسل ہے ان کو جو ہے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ان کو ہم یاد دلائیں کہ یہ فلسطین اور یہ قدس یا مسجد اقصی یہ کیا اہمیت ہماری رہتی ہے. ہمارے نوجوان, ہماری نئی نسل جو ہے ان کو فلسطین کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے, مسجد اقصی کے بارے میں, اس کے مسئلے کے بارے میں کچھ پتہ نہیں کہ مسجد اقصی کے کیا مسائل ہیں وہاں پہ اسرائیل کے ساتھ. تو ہمارے مدارس میں, ہمارے اسکول میں, یونیورسٹی میں ہمارے ینگ لڑکوں کو جو اس چیز کا علم رکھتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس چیز کو آگاہ کریں, اویئر کریں, آگے پہنچائیں, مشہور کریں کہ ہمارا کیا تعلق ہے فلسطین کے ساتھ. ہمارے پاکستان میں جو ہے ایک زمانہ تھا جب ہم فلسطین کے لیے جو ہے وہ کٹ مرنے کے لیے تیار تھے. وہ بڑے لوگوں کا زمانہ تھا جو گزر چکا ہے. آپ میں پچھلے دنوں دیکھا تھا ذوالفقار, بلکہ اس کی یہ جو جنرل ضیاء الحق تھا اس کی تقریر سن رہا تھا. اس نے ایک کسی اسمبلی میں گئے تھے, وہ اس نے جو ہے للکارا تھا اچھا بلا کہ فلسطینی کا جو ہے وہ ترجمان کدھر ہے پارلیمنٹ میں. تو اسی طرح جو ہے ملک فیصل کو دیکھ لیں آپ, اس نے جہاد کی ترغیب دی تھی فلسطین کے لیے. تو آج کل کے حکمران کی طرح اللہ معاف کرے, ہم تو جو ہے وہ بھول چکے ہیں. اس لیے ہمارے نوجوان لڑکوں سے ہمیں یہ ہماری اپیل ہے کہ وہ اس چیز کو ہر سطح پہ جو ہے مشہور کروائیں. یونیورسٹیوں کی سطح پہ, اسکولز کی سطح پہ ایک پروگرام کرائے. جیسے کہ بغیرت پروگرام کروا رہے تو کیا آپ لوگ پروگرام نہیں کروا سکتے فلسطین کے بارے میں, فلسطین کی تاریخ کے بارے میں, مسجد اقصی کی تاریخ کے بارے میں, مسجد اقصی کی فضیلت کے بارے میں, تاکہ ہماری نئی نسل جو ہے وہ اس چیز کو سمجھے, اس کو آگاہ رہے کہ ہمارا مسئلہ, ہمارا تعلق فلسطین کے ساتھ یا مسجد اقصی کے ساتھ کیا ہے. تو یہ گزارش ہے میری نوجوانوں سے کہ وہ اس چیز کو ہر سطح پہ جو ہے وہ مشہور کروائیں کہ ہمارا تعلق فلسطین کے ساتھ کیا ہے, تاکہ ہماری نئی نسل اس چیز کو بھول نہ جائے. اگر ہماری نئی نسل اس چیز کو بھول جائے گی تو پھر اللہ کی حامی اور ناصر ہوگا غزہ والوں کا اور فلسطین والوں کا. تو میرا ایک سوال ہے ان سے جو کنسرٹ وغیرہ کروا رہے ہیں کہ وہ پیسے جمع کر رہے ہیں فلسطینیوں کے لیے, چلو اچھی بات ہے, یہ عمل تو اچھا کہ پیسے جمع کر رہے ہیں, لیکن کس طریقے سے جمع کر رہے ہیں یہ ایک بہت بری اور بہت ایک المناک بات ہے. کہ اگر کیونکہ فلسطین بحیثیت ایز اے قوم نہیں ہے, فلسطین ایک ایز اے ملک نہیں ہے, فلسطین کیونکہ مسلمان ہیں اور آپ بھی مسلمان ہیں. ہمارا جو تعلق, جیسے اوکاشا صاحب نے بتایا کہ ہمارا جو تعلق ہے وہ ہے ایک جسم کی مانند ہے. ہم ایک جسم ہیں, ہم سب مسلمان ایک جسم ہیں. تو ایک جسم کا مطلب یہ ہوا کہ فار ایگزامپل اگر آپ کا باپ مر جاتا ہے, آپ کی والدہ مر جاتی ہے, تو کیا آپ اس کے کفن دفن کے لیے خرچہ وغیرہ, مہمانوں کے لیے, کیا اس کے پیسے جمع کرنے کے لیے تو آپ ڈانسنگ پارٹی یعنی کنسرٹ رکھیں گے؟ کیا یہ آپ کا ضمیر اس چیز پہ گوارا کرتا ہے؟ کیونکہ زیادہ فضیلت تو یہی ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے. زیادہ رشتہ تو اسی چیز کے بارے میں بتایا گیا کہ آپ ایک جسم کی مانند ہو, چاہے وہ ایک امریکہ میں رہ رہا ہے, چاہے وہ ادھر یہاں پہ افغانستان یا یہاں پہ رہ رہا ہے. اس چیز کے اوپر سوچیں آپ. دیکھیں آپ یہ بات ان تک پہنچائیں. میڈیا ایک بہت بڑا ہتھیار ہے, آپ اس میڈیا کے ذریعے آپ ان کو چپ کروا سکتے ہیں. اور ماشاءاللہ ایک اور یعنی خوشخبری والی بات یہ ہے کہ جو میکڈونلڈ اور ان چیزوں کے لیے جو بائیکاٹ کیا تھا وہ اثر پڑ رہا ہے ان کے اوپر. ابھی وہ اپنی چیزیں بھی بہت سستی میں بیچ رہے ہیں نا, اس کے ساتھ ایک چیز فری دے دی. اس طریقے سے ابھی ان کے اوپر پریشر آیا ہوا ہے اور یہ پریشر برداشت نہیں کر سکتے. مسلمان پریشر برداشت کرنے والے ہیں. یہ ایک اچھی بات ہے کہ لوگ میکڈونلڈ, KFC یا جو بھی, یونیلیور ہو گئے, ہیڈ اینڈ شولڈر ہو گئے, لپٹن ہو گئے, بہت سے برانڈ ہیں ان کے, ہمیں تو پتہ نہیں ہے, تو ان کا بائیکاٹ کر رہے ہیں اور ان کے اوپر اثر پڑ رہا ہے. آپ کا یہیں پہ ہونا, یہیں پہ ہوتے ہوئے آپ کا بائیکاٹ کرنا, یقین کریں جو ضرب ہے نا ان کو وہیں پہ لگ رہی ہے. حالانکہ وہ 24 گھنٹے دور ہے آپ کے, اگر فاصلہ دیکھا جائے
پاکستان سے 24 گھنٹے دور ہے، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے. دیکھیں پھیلائیں، جو بھی آپ کچھ کر سکتے ہیں فلسطین کے لیے کریں، میڈیا کے ذریعے، مال کے ذریعے، کسی چیز کے ذریعے. آپ ایون کہ آپ کسی کو آپ سمجھا رہے ہیں نا، کریں. جو کچھ آپ سے ہوتا ہے آپ کریں. باقی جو حکمران کے اوپر ہے وہ جہاد کا اعلان کریں، انشاءاللہ ہم بھی آئیں گے. لیکن یہ ہے کہ اس سے پہلے آپ خود تیار ہوں، آپ ان کے لیے کچھ وہ کریں، کچھ جو بھی ہو، مال کے ذریعے، زکوٰۃ کے ذریعے، جس کے ذریعے جو کچھ. کوئی اگر آئی ٹی کا وہ ہے، کوئی ویڈیو ایڈیٹنگ کرتا ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ کر کے وہ آگے فلسطین کے لیے کچھ ایسے نغمہ وغیرہ بنائے جہاں پہ بدعات اور سونگ وغیرہ نہ ہو. جو جس کے ہاتھ میں ہے وہ کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.